أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفر المنع والجمود ولا يقضي الإعطاء والجود إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم مختلف عليه دهر ويختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون یہ قرآن مجید کے 45 سورہ کی آیت ہے. سورہ دخان کے فوری بعد سورہ جاسیہ ہے, اور سورہ دخان اور سورہ احقاف کا یہ درمیانی سورہ ہے, مکی سورہ ہے. اس کی آیت کو تلاوت کرنے کی عزت حاصل کی گئی. ترجمہ یہ ہے, ہم نے تجھ کو قرار دیا شریعت پر جو ہمارا امر ہے. ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر, ہمارے امر میں سے ہم نے شریعت پر تجھ کو قرار دیا ہے. فتبعها, اسی کی پیروی کی جائے. ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون, اور خبردار ان لوگوں کے ہوا کی پیروی نہ کی جائے جو علم نہیں رکھتے ہیں. نعرہ تلوار, پہلا امر جو قابل غور ہے اور جس کو محفوظ کیا جائے تو شاید آپ کے لیے مفید ہو, وہ یہ کہ
हमारे मशहूर आलिम बहाउद्दीन आमिली ने, जिनका सन वफात 1030 हिजरी है, यानी काजी नूरुल्लाह शूस्तरी उनसे भी पहले रहलत फरमा चुके थे, 1019 है काजी नूरुल्लाह शूस्तरी का सन शहादत, 1030 में वफात है बहाउद्दीन आमिली की। हुजूर के मुतालिक उन लोगों को इल्म है जिन्होंने मशहद की जियारत की है कि बिल्कुल पाए अकदस से करीब जगह मिली है और इतना बड़ा आलीशान उनके लिए कुब्बा पातशाह वक्त ने तैयार किया कि उसकी मिसाल ही मुश्किल से मिलेगी और दूसरे मशाहिद मुकद्दसा में। बहाउद्दीन आमिली ने एक बहस छेड़ दी कि हवा में और शहवात में क्या फर्क है, हवा किसको कहते हैं। तो उस बहस का नतीजा यह है, वो ये कहते हैं कि शहवात जिनका ताल्लुक लज्जात से हो, लज्जतों से जिनका ताल्लुक हो वो शहवत है, और जिनका ताल्लुक आरा और अकायद से हो, राय अकीदा, उसको कहेंगे हवा। वाह वाह, हवा और है शहवत और है, शहवत वो है जिसका ताल्लुक लज्जात से हो, अहवा जो हवा की जमा है, हवा के माने अजीब अजीब राय का बयान करना, अजीब अजीब अकायद का रखना, अपनी फिक्र को मनवाना, अपनी राय को जतलाना, ये बतलाना जो हम सोच रहे हैं वही सही है, इसको कुरान ने कहा यह हवा है। और इसीलिए जब कुरान ने यह कहा वमा यंतिकु अनिल हवा, उसके माना ये थे उसकी कोई जाती राय नहीं है, उसका कोई अपना मसलहत पसंद अकीदा नहीं है, बल्कि वो हमारे हुक्म पर चल रहा है, हमारे हुक्म के ताबे है। तो जहां इंसान से फिक्र के मुतालिक कहा जाए तो एक बात को हमेशा पेश नजर रखें कि हवा की पैरवी न करो, हवा की पैरवी न करो। देखिए लज्जतों की पैरवी के तो कोई माने नहीं है, बेशक हवा की पैरवी के माना यह है कि एक शख्स ने एक राय दे दी, आप उसको क्यों पसंद करें, एक शख्स ने अपना अकीदा बयान किया, आप उसको क्यों पसंद करें। तो इरशाद हुआ सुम्मा जालना का अला शरीयत मिन अल अमर फत्तबेहा, शरीयत की पैरवी करो, वला तत्तबे अहवाल लजीन ला यालमून, उनके आरा की उनके अकायद की पैरवी न करो जिनको इल्म ही नहीं है। यहां तक ये मंजिल थी। एक बात समझ में आई और आप उसको याद रखेंगे कि हवा क्या चीज है, राय, खुद पसंदी और अपना जाती अकीदा, मफादात जाती पर जिसका इन्हिसार हो, मसाले है वक्ती पर जिसका मदार हो, ये सब अहवा है। अब इसके बाद एक ही चीज रह जाती है कि इरशाद हुआ उन लोगों की राय पर, उन लोगों की आरा पर, उन लोगों के अकीदे पर, अकायद पर, आरा राय की जमा है, अमल न करो जिनको इल्म ही नहीं। इस मकाम पर इल्म की एक लतीफ और जरूरी बहस छिड़ जाती है और वो ये है कि एक मशहूर आलिम है दौरे इमाम जाफर सादिक, इसका नाम है उनवान बसरी, बसरे का रहने वाला है, उनवान बसरी के नाम से मौसूम है,
اس واقعے کو شہید ثانی نے لکھا ہے, زین الدین شہید ثانی جن کا سن شہادت ہے 966 ہجری. وہ تحریر فرماتے ہیں کہ عنوان بصری نے ایک دن اجازت مانگی در دولت پر آ کر امام صادق کے, کہ فرزند رسول مجھے کچھ آپ سے گفتگو مقصود ہے, اجازت دیجئے. ارشاد فرمایا فرصت نہیں ہے. شام کو پھر آیا, شام کو پھر اجازت مانگی, آپ نے کہا فرصت. صبح کو ناامید ہو کے وہ روضہ رسول میں آیا, مدینے میں روضہ رسول میں آیا, اور بے اختیار ذریع کو تھام کے اس نے کہنا شروع کیا کہ آپ کے بیٹے سے میں نے ملاقات کی اجازت مانگی اور مجھے حکم ملا کہ فرصت نہیں ہے. آخر میں اپنی تسلی و تشفی کے لیے کہاں جاؤں؟ عنوان بصری بیان کرتا ہے کہ میں متوجہ تھا ذریع کی طرف کہ پیچھے سے خادم نے آواز دی کہ فرزند رسول بلا رہے ہیں. نعرے تلوار, جب در دولت پہ پہنچے عنوان بصری تو خادم نے, دوسرے خادم نے کہا کہ امام نے کہا ہے کہ آؤ اور پوچھو جو پوچھنا. تو ایک بات جو یاد رکھیں کہ قابلے کے دو مرتبہ اجازت مانگی اور باریابی کا شرف حاصل نہیں ہوا, اس کی وجہ یہ تھی کہ عنوان بصری اپنے دور کا مشہور صوفی ہے, اپنے آرا اور اپنے عقائد کا حامل ہے. میری بحث کو آپ سن رہے ہیں, اس کی اپنی کچھ رائے ہے, کچھ اپنا عقیدہ ہے, ورنہ اس بارگاہ سے کسی کو مایوس نہیں کیا جاتا. اجازت ملی, سلام کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا کیا کام ہے؟ کہا کہ فرزند رسول میں علم چاہتا ہوں. علم ہی کی بحث تھی نا. ولا تتبع اہوا الذین لا یعلمون, ان کی پیروی نہ کرنا اہوا کی اور آرا کی جو علم نہیں رکھتے. کہا فرزند رسول مجھے علم چاہیے. ارشاد فرمایا کہ العلم نور ولیس بالتعلم. علم ایک نور ہے, یہ پڑھنے پڑھانے سے نہیں آتا ہے, یہ پڑھنے پڑھانے سے نہیں آتا ہے. علم ایک نور ہے. اب اس پہ جتنی گفتگو کی جائے کم ہے, چھوٹا سا ایک ہی لفظ ہے تین حروف کا, نور, العلم و نور. یعنی جس کے متعلق اکثر اوقات گفتگو ہوئی کہ اگر آپ نے پتھر کے پاس آگ کو روشن کر دیا تو پتھر کو آگ نہیں جلائے گی, روئی کے پاس یا کاغذ کے پاس یا کپڑے کے پاس روشن کر دیا تو جل جائے گا کپڑا, جل جائے گی روئی, جل جائے گا کاغذ. یعنی اثر کو قبول کرنا, سنقیت کا پیدا ہو جانا, اس کیفیت سے متاثر ہو جانا. جب تک یہ سنقیت نہ ہو اس وقت تک دل کسی دل تک نہیں پہنچتا. اس طرح سے نور بنایا علم کو کہ اگر واقعی کسی سے حاصل کرنا ہو تو کھلی ہوئی آنکھوں سے یہ علم نہیں آتا, کھلے ہوئے کانوں سے یہ علم نہیں آتا, مسلسل زبان کی حرکت سے یہ علم نہیں آتا. جب تک کہ دل کے دروازے کھلے نہ ہوں, جب تک کہ دل میں
جگہ نہ پالے علم اس وقت تک اس کو علم نہیں کہتے. نہج البلاغہ کا مشہور ارشاد ہے العلم علمان مسموع و مطبوع. علم دو ہیں, ایک سنا ہوا علم, ایک دل میں اترا ہوا علم. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. العلم علمان مسموع و مطبوع. لم ينفع المسموع اذ لم يكن المطبوع. سنا ہوا علم فائدہ نہیں دیتا جب تک کہ دل میں نہ اتر جائے. تو اس طرح سے علم نور ہے بشرطے کہ دل قبول کرے اور دل سوچے کہ علم تک پہنچنے کے لیے اپنے آپ کو کس طرح سے آمادہ کرے. تو اس کے لیے پڑھنے سے زیادہ دل کی نجاستوں کا دور کرنا ہے, اس کے لیے سننے سے زیادہ دل کی ناپاکیوں کا ہٹانا ہے, دل کو بے ریب و ریا رکھنا ہے تاکہ علم حاصل ہو. ارشاد فرمایا کہ علم تو تعلم سے نہیں آتا. تزکیہ فرزند رسول پھر کا ایک نور ہے. خدا جس بندے کے دل میں چاہے یہ نور ڈال دے اور اسی بندے کے دل میں یہ نور ڈالتا ہے جس کی ہدایت کرنا چاہتا ہے, جس کی ہدایت کرنا چاہتا ہے. اور اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا کہ علم ناممکن ہے کہ حاصل ہو. یہ بہت غور سے سنیے, یہی چند باتیں ہیں جو مجلسوں میں آپ کو مل جاتی ہیں جہاں سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور ایک مرتبہ آپ جب اس پیغام کو سن لیتے ہیں تو ظاہر ہے کہ وہ آپ کی ملکیت ہے, اس پر پھر میرا کوئی دخل نہیں ہے نہ میرا کوئی اس پر پھر اثر باقی رہتا ہے. جس طرح سے چاہیں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں, مگر سنیں, غور سے سنیں. ارشاد فرمایا کہ علم ایک ہی صورت سے حاصل ہو سکتا. عنوان بصری نے عرض کیا فرزند رسول وہ صورت کیا ہے؟ ارشاد فرمایا جب تک کہ انسان حقیقت عبودیت سے آگاہ نہ ہو علم نہیں آتا. نعرہ تکبیر, جب تک انسان حقیقت عبودیت سے آگاہ نہ ہو علم نہیں آتا. عنوان بصری پریشان ہو گیا, اس کی فرزند رسول حقیقت عبودیت کیا ہے؟ کہ حقیقت عبودیت کی تین حالتیں ہیں. پہلی حالت یہ ہے کہ جو کچھ بھی اللہ نے دیا ہے, کھانے کے لیے, پینے کے لیے, رہنے کے لیے, آسائش کے لیے, آرام کے لیے, معاش کے سلسلے میں جو کچھ دیا ہے اس کو اپنا مال نہ سمجھے. دینے والے کی ملک جانے تاکہ اس کے حکم پر خرچ کرتے ہوئے دل نہ دکھے. نعرہ تلوار, حقیقت عبودیت کیا ہے؟ ارشاد میں پہلی شرط یہ کہ جو مالک نے دے دیا اس کو اپنی ملک نہ سمجھے.
دیکھیے علم کا آغاز ہے یہ اور اپنے اپنے نفسوں کا محاسبہ کیا کہ ہم کس کو اپنا سمجھتے ہیں کس کو پرایا سمجھتے ہیں. آغاز علم یہاں ہے. یاد فرمایا مالک جو دے دے اس کو اپنی ملک نہ سمجھے تاکہ مالک کے حکم پر انفاق کرتے ہوئے اس کے دل کو کوئی گرانی نہ ہو زحمت ہو. اور دوسرے ارشاد فرمایا کہ اس کے امر و نہی پر نظر ہو, مرضی پر نظر ہو, تاکہ شغل ہی یہ بن جائے کہ پسند مالک کی کیا ہے ناپسند کیا ہے, تاکہ دنیا سے نگاہیں ہٹی رہیں اور ایک ہی طرف مصروف رہے. پہلی منزل مال اپنا نہیں, دوسری منزل مشغولیت ادھر لے جائے کہ انسان دنیا سے ہٹ جائے. اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ حقیقت عبودیت کی تیسری منزل یہ ہے, تیسری منزل یہ ہے کہ جو بھی انسان عمل کرے جس راہ سے بھی چلے اور جب اس کے حکم کو پیش نظر رکھے تو ایک بات کا خیال رکھے کہ دوران عمل کہیں عمل پر غرور نہ ہو. میں نے تو اتنی عبادت, میں نے تو اتنے روزے رکھے, میں نے تو اتنے حج کیے. آپ نے دیکھا کبھی کبھی مسجد سے نکلتے ہوئے ایک احساس سا ہو جاتا ہے, لیجئے فریضہ تو ادا ہو گیا, کیا معلوم قبول ہوا ہے نہیں ہوا ہے. تو ریاض فرمایا غرور عمل نہ رہے, حقیقت عبودیت غرور عمل نہ رہے, مشغول رہے امر و نہی میں. اور پہلی منزل کے جہاں واضح کر دیا کہ اپنا مال جس کو مالک عطا کرے اس کو اپنا نہ جانے, اسی کا اس نے عنوان بصری نے گھبرا کے کہا فرزند رسول آج تک تو حقیقت عبودیت کی کسی نے ایسی تعریف نہیں کی تھی. ارشاد میں سن لے محفوظ رکھ لے. دیکھیے ایک وقت کے سب سے بڑے صوفی کو علم دیا جا رہا ہے. کبھی وقت ملے زمانہ ملے تو میں آپ کو بتلاؤں گا کہ کتنے صوفیاء کرام ہیں جنہوں نے عنوان بصری تک اپنے سلسلے کو پہنچایا ہے. اور عنوان بصری حاضر ہے شہید ثانی کے اختیارات کے بموجب خدمت باسعادت میں اور علم حاصل کر رہا ہے. بہاؤدین عاملی نے لکھا کہ اتنی طویل حدیث کو شہید ثانی نے جب نقل کیا ہے تو اس اعتبار کے ساتھ نقل کیا ہے کہ اس پوری حدیث میں ذرہ برابر بھی ریب و شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ عنوان بصری علم کے حصول کے لیے ریاضت چاہیے, ریاضت چاہیے, علم چاہیے, اور پھر علم کی صحیح تعریف چاہیے. اب یہاں آ کے گفتگو ختم ہو رہی ہے, بہت غور سے سنیے. کفر نزول ریاضت, یعنی اب صوفی کی نگاہ میں ریاضت کا جو تصور ہے, نعرے لگانا, وہ حق کی آوازیں کرنا, دل پہ ضرب لگانا, دماغ پہ چوٹ پہنچانا,
اللہ کو کہیں اور مقام پہ ختم کرنا، یہ ساری جو ان کے حلقوں کی باتیں ہیں اور جو تفصیل کی محتاج ہیں، وہ سمجھا شاید یہ گفتگو ہوگی. ریاضت میں نہیں، ریاضت کے معنی یہ ہے کہ جس چیز کو دل نہ چاہے کبھی نہ کھانا، جس چیز کو دل نہ چاہے کبھی نہ کھانا، پہلی منزل. دوسرے یہ کہ جب تک بھوک یقینی نہ ہو صرف غذا نہ ہو. تیسری چیز یہ ہے کہ معدے کے تین حصے کر دیے جائیں، ایک سلس غذا کے لیے، ایک سلس پانی کے لیے، ایک سلس سانس لینے کے لیے. یہ ریاضت بتلائیے عنوان بصری کو. اس نے گھبرا کے عرض کیا، فرزند رسول یہ سانس لینے کے لیے بھی جگہ چاہیے کہاں؟ غذا اتنی زیادہ نہ ہو کہ انسان سانس نہ لے سکے، غذا اتنی زیادہ نہ ہو کہ انسان پانی نہ پی سکے. کہا یہ ریاضت ختم ہو گئی. اب ریاضت ختم ہو گئی، کہا اب حلم کی منزل ہے. حلم کی منزل یہ ہے کہ اگر کوئی تجھ سے یہ کہے کہ تو ایک کہے تو میں سو کہوں گا، تو اس کا جواب تو یہ دے کہ آپ اگر سو بھی کہیں گے تو میں ایک بھی نہ کہوں گا. اور اس کے بعد اگر کوئی یہ کہے کہ تجھ میں برائی یہ ہے، تو اس کو سن کے یہ کہے کہ اگر مجھ میں یہ برائی ہے تو مجھ کو برا کہتے ہوئے اللہ سے یہ بھی دعا کر کہ اللہ مجھ سے اس برائی کو ہٹا دے. یہ مقامات حلم ہے، مقامات حلم. کا تیسری منزل یہ ہے کہ اگر کوئی تجھ کو کوئی برا کلمہ کہے، کوئی دشنام دے دے، فحش کلامی تیرے ساتھ کرے، تو تو اس کے لیے طلب مغفرت کر. یہ حلم کی منزل، یعنی حصول علم کے لیے یہ زینے ہیں، یہ مدارج ہیں جہاں سے علم آتا ہے. اور زبان معصوم. اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا، اب آخر میں تیرا سوال اور اس کا جواب. ارشاد فرمایا اب منزل علم. علم کی منزل پہ تین باتیں یاد رہیں. پہلی صورت یہ کہ پوچھنے میں نہ شرما. اگر کسی چیز کا علم نہیں ہے تو سوال میں حجاب نہ آئے. اس واسطے کہ جہاں حجاب آیا علم نہیں آیا، جہاں انسان شرما گیا، خجالت ہوئی، وہاں علم نہیں آیا. اس لیے تمہیں پوچھنے میں حجاب نہ ہو. دوسری چیز یہ، کسی سے پوچھے تو امتحاناً نہ پوچھ، یعنی اس واسطے کہ ہم اس کو آزما رہے ہیں، امتحان کی خاطر نہ پوچھ، اس لیے کہ تجھے حق نہیں ہے کسی کا امتحان لینے کا. دو. اور اس کے بعد آخری منزل پہ ارشاد فرمایا کہ عنوان، یہ باتیں تو ہو چکی مگر علم وہیں آتا ہے جہاں انسان خود رائی سے کام نہ لے. ولا تتبع اہواء الذین لا یعلمون، یعنی اپنی رائے پر نہ اڑ جائے. علم وہیں آتا ہے جہاں انسان خود رائی سے کام نہ لے. اور ارشاد فرمایا عنوان بصری فتوے سے اس طرح بھاگ جیسے انسان بھوکے شیر سے ڈرتا. ساری بحث کے بعد کا خبردار فتویٰ نہ دینا. اب یہ معصوم کا ارشاد ہے، ظاہر ہے محاسبہ آپ کر رہے ہیں، اپنے ارد گرد دیکھ رہے ہیں، اپنے ماحول کو دیکھ رہے ہیں. ارشاد تمہیں خبردار فتویٰ نہ دیں. اور اس وقت اب جاؤ
उठ जाओ, मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं इससे ज्यादा वक्त किसी को दे सकूं, मैं अपने वक्त में बहुत बखील हूं। और यह कह के उन वाले बसी को उठा दिया। उठा दिया, लिखने वाले ने पूरी रिवायत को महफूज किया। इस रिवायत को आप भी महफूज करेंगे, यकीनन तकरीर भी महफूज हो रही है, मगर इसमें बहुत सी काम की बातें, बहुत सी बातें तफसील तलब हैं। और आखिरी मंजिल पर मैं रुक जाऊंगा कि खबरदार फतवा ना देना। कितना अजीब हुक्म है, देखिए, फतवा न देना यानी तसव्वुर फतवा, तसव्वुर फतवा गुरूर इल्म है। नारे तलवार, तसव्वुर फतवा गुरूर इल्म। हमारी राय यह, हमारा हुक्म, शरीयत इसके माना नहीं है। राय होगी सबकी, मगर राय और है, राय और है। और इल्म की दुनिया में जिसको बसीरत कहते हैं, कि जहां इल्म आए तो दिल आगे बढ़ जाए और सिनकियत हो इल्म में और दिल में, वहां की हालतें कुछ और हैं। आज हमारी अमली जिंदगी में हम आप सब, यानी कोई मुख्तलिफ नहीं है, सबके सब यही कह रहे हैं कि हम इस्लाम चाहते हैं, हम कुरान और सुन्नत पर अमल चाहते हैं, हम दस्तूर चाहते हैं जो कुरान और सुन्नत पे हो। दोस्त दुश्मन सबकी जबान पे, उसका कोई और नजरिया सही, मगर वो कहता है कि नहीं, हम किताब और सुन्नत से हटेंगे नहीं, मुमकिन है हमारी आइडियोलॉजी कुछ और हो। सबके सब यही कह रहे हैं, सबके सब यही कह रहे हैं। मैं सिर्फ एक जुमला आप करूं इस सिलसिले में कि क्या खुद रजविया कॉलोनी के इस इमाम बारगाह की मेरी अहम तरीन तकरीरों में, जब मैं इस्लाम की तारीख पर बहस कर रहा था, क्या मैंने यह नहीं अर्ज किया था कि इस्लाम नाम है सिर्फ एक हकीकत की जिंदगी का? यह मैंने कहा है, तकरीर महफूज है। इस्लाम नाम है फकत हकीकत मुहम्मदिया की जिंदगी का, वो जहां कहीं वो हकीकत हो उसकी जिंदगी का नाम इस्लाम है। इसके अलावा सब मुस्लिम है, इस्लाम नहीं है। इसके अलावा सब मुस्लिम है, इस्लाम नहीं है। तो अब करोड़ों मुसलमान भी अगर मिलकर ये कहें कि हम तो कुरान और सुन्नत पर अमल करेंगे, तो कभी कभी इल्म की मंजिल पर हमको ये सोचना पड़ता है कि खुदा करे वो वक्त आए, मगर क्या इसकी कोई अमली सूरत मुमकिन है? तन्हाई में आज यकीनन सोचे, क्या इसकी कोई अमली सूरत मुमकिन है कि जहां बैन अल-अक़वामी ताल्लुकात में लेन देन बगैर रिबा के हो? क्या अमली सूरत इसकी मुमकिन है कि बैन अल-अक़वामी ताल्लुकात में जहां बाहर के सफीरों पर भी ये पाबंदी आयद कर दी जाए कि हमारे पास ये मशरूबात हराम है, ये हलाल है? क्या ऐसा हो सकेगा? क्या वाकई हमारी अमली जिंदगी में ये ऐसा हो सकेगा कि अमीर कौम
پیوند پر پیوند لگا کر اپنا لباس صاف رکھے گا. کیا ایسا ہو سکے گا کہ عید کے دن سفرا سے ملاقات پھٹی ہوئی چٹائی پہ ہو سکے گی؟ کیا واقعی ایسا ہو سکے گا؟ ہم جو کہتے ہیں اسلام پہ عمل ہو. عثمان ابن حنیف حاکم ہے امیر المومنین کے دور کا، اصحاب میں سے ہے. صرف اتنی غلطی ہوئی کہ بصرے کے ایک تاجر نے عثمان ابن حنیف کو کھانے پہ بلایا، یہ چلے گئے. علی کو اطلاع ملی، کوفے سے خط لکھا بصرے کہ ہم کو خبر ملی ہے کہ بصرے کے ایک تاجر نے تم کو کھانے پر بلایا تھا اور تم نے جلدی سے دعوت قبول کی، کیا تم کو اس دعوت کے قبول کرتے ہوئے اس بات کا یقین تھا کہ اس رات بصرے میں کوئی بھوکا نہ تھا؟ اسلام کی منزل تو یہ ہے، اسلام کی منزل تو یہ ہے. اور کہا عثمان ابن حنیف تم گئے کیسے اس دعوت میں؟ غنیہم مدعوب وعائلہم مدفوع، کہ دولت مند کو دعوت میں بلایا گیا اور غریب بھوکا رہا. الا ان لکل ماموم اماما یقتدی بہ ویستضیء بنور علمہ، ہر امام کے لیے، ہر ماموم کے لیے ایک امام ہوتا ہے جس کے پیچھے پیچھے چلتا ہے. ہر ماموم کے لیے ایک امام ہوتا ہے جس کے نور سے وہ روشنی حاصل کرتا ہے. الا وان امامکم الا وان امامکم قد اکتفا من دنیاہ بتمرئی ومن طعمہ بقرصئی، اور تمہارے امام نے اس دنیا سے صرف دو جو کی روٹیاں پسند کی اور دو پیراہن چن لیے. دیکھا آپ نے، یہ نظام حکمرانی ہے. کبھی کبھی ہم سوچتے ہیں کیا واقعی ہو سکے گا؟ کیا وہی جملہ امیر المومنین کا ذہن میں پھر نہیں آ رہا ہے کہ مالک میں بھیج رہا ہوں ان شہروں کی طرف کہ جن شہروں پر تجھ سے پہلے وہ گورنر تھے جن کی حکومت کے دور کو تو تنقید سے دیکھ رہا تھا، ایسا نہ ہو کہ وہاں تیرے کرسی پر جانے کے بعد لوگ پھر تجھ پر تنقید کریں. نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. انی باعثوں، میں بھیج رہا ہوں تجھ کو، الى بلاد قد جرت علیہا دول من عدل و جور. کبھی عدل کی حکومت رہی، کبھی ظلم کی حکومت رہی. وَإِنَّ النَّاسِ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ كَمَا كُنْتَ تَنظُرُ فِي أُمُورِ الْغُلَاةِ مِنْ قَبْلِ، اب سب تجھے یوں ہی دیکھیں گے جیسے تو دوسروں کو دیکھتا تھا. تو آپ نے دیکھا، یہ ایک عجیب وقت ہے جہاں یہ سوچنا پڑتا ہے کہ انسان اپنے کن آرا اور کن عقائد کے ساتھ دین کو پیش کر رہا ہے، وہ کیا نظام ہے، وہ کیا عقائد ہیں، وہ کیا آرا ہیں، وہ کیا رائے ہیں کہ جس کے مجموعے کو ایک جا کر کے پیش کیا جانے والا ہے. ہم بھی غور کر رہے ہیں. ارشاد فرماتے ہیں کہ عثمان ابن حنیف، مجھے معلوم ہے کہ تم یہ دو جو کی روٹی نہیں کھا سکتے، مجھے معلوم ہے تم یہ موٹا لباس نہیں پہن سکتے، لیکن عینونی بے ورع و سداد و عفت و اشتہاد. علی کا ہاتھ تو بٹاؤ، عفت و سداد میں، ور و اشتہاد میں، جد و جہد میں، تقوی کے لیے علی کا ہاتھ تو بٹاؤ.
یعنی زمانے کا حاکم فیصلہ کر رہا ہے، لا تقدرون علی ذلک، تم ایسا کرنے پر قادر نہیں ہو۔ بس گفتگو ختم ہو گئی، انہیں وہاں فیصلہ کر دیا، انکم لا تقدرون علی ذلک، اس پر تمہاری قدرت ہی نہیں۔ یہ قرآن سامنے، یہ اللہ کے رسول کا عمل ہے، قدرت نہیں ہے۔ تو اس لیے اچھا ہے تلاش علم میں کبھی کبھی آخر میں ایک نسخے پر ضرور عمل کیا جائے، وہ یہ کہ کتابوں میں تو سب کچھ ہے، سب کچھ ہے، لیکن فکر صحیح کو تنہائی میں کسی کی محبت کی راہ میں ڈال کر، یہ سوچنے کی فکر کیجئے کہ ہمارا موقف کیا ہے، ہمارا موقف کیا ہے۔ بہت سی باتیں مختصر سے وقت میں کہہ دی گئیں، اچھا ہے فکر رہے، آپ سوچیں۔ منع کیا کہ آراء و اقارب نہیں ہے، علم نہیں ہے، علم کی ساری کیفیتیں گزر چکی ہیں، جو زمین کو اپنی ملکیت جانے، جو حکومت کو اپنا حق جانے، جو بغیر علم مغرور ہو، جو ہوا و ہوس کا مارا ہو، اور جو ایک ایسا نظام لائے کہ جہاں حلال محمد حرام ہو جائے، حرام محمد حلال ہو جائے، تو ایسے موقع پہ معصوم کیا کرے؟ معصوم کی ذمہ داری کیا ہے؟ معصوم کی ذمہ داری بہر صورت اصلاح ہے، بڑی حد تک اصلاح ہے، اور اگر بیدار کرنے کے لیے معصوم یہ سمجھے کہ واقعی اب اس کی ضرورت ہے کہ جھنجھوڑا جائے، تو اس جھنجھوڑنے کے لیے جن افراد کا انتخاب کیا گیا وہ تاریخ میں اپنی آپ مثال ہے۔ آپ نے کبھی اس مسئلے پہ غور کیا ہوگا، میں نے تقریر ختم کر دی، کہ ڈماسکس یا شام آج بھی بغداد سے بہت دور ہے، یعنی ظاہر آسانی سے جا نہیں سکتا ہے، آج بھی دور ہے، اور جس طرح بغداد سے دور ہے اسی طرح مدینے سے بھی دور ہے۔ یہی وجہ تھی کہ برسوں امیر شام نے شام پر حکومت کی، اور مرکز کا اثر و رسوخ شام پر باقی نہ رہا، دریا کا قرب، یورپی حکومتوں کے اثرات، کسرویت و دارائیت کا تجمل، یہ ساری چیزیں ایک جگہ جمع ہو گئی تھی، اور وہاں شام میں جو کوئی حکومت کی منزل پر آ جاتا اور ایک ہی موجود تھا تو اسی کو وارث رسول بھی سمجھا جاتا تھا، جانشین رسول بھی سمجھا جاتا تھا، اسی کے متعلق یہ سمجھا جاتا تھا کہ جو یہ کہہ دے وہ حکم رسول ہے۔ ایسی منزل پر ولی عہدی کا اعلان ہو گیا، اور ولی عہدی کے ساتھ مرکز سے اتنی دوری، مدینے سے اتنی دوری،
اصحاب کا پہنچ نہ سکنا. کسی زمانے میں ایک ابو ذر گئے تھے تو ان کو نکال دیا گیا تھا. کبھی ہمارے یاسر گئے تھے ان کو ہٹا دیا گیا تھا. تو پہچانے کون؟ تو یہی وجہ تھی کہ شام والوں کو یہ معلوم بھی نہ تھا کہ آل محمد کون. آپ سمجھ، شام والوں کو علم نہیں تھا کہ آل محمد کون. ایسے موقع پر اگر حسین کربلا پر اپنی تاریخ کو ختم کر دیتے، ایسے موقع پر حسین اگر کربلا پر اپنی تاریخ کو ختم کر دیتے یہی وہ شہزادی ہیں کہ جن کی اب یہ ذمہ داری رہ گئی کہ اب اس پیغام کو لے کے چلے اور یہ پہنچاتے جائیں پیغام کہ شام والو جاگو، یہ حکمران ہیں، آل محمد ہم ہیں. یہ اقتدار والے ہیں، حق ہمارے ساتھ ہے. یہ ایک شہزادی کے ذمہ یہ کام کیا گیا اور شہزادی نے اس اتم طریقے پر، اکمل طریقے پر اس کام کو انجام دیا کہ تاریخ شہادت حسین ابن علی میں جتنی اہمیت شہادت کو ہے اتنی ہی اہمیت زینب کے شام کے داخلے میں. اتنی ہی اہمیت علی کی بیٹی. آپ کو معلوم ہے یہی ایک وجہ ہے کہ گزشتہ چند دنوں سے ایک کوشش بلیغ یہاں ہو رہی ہے کہ مجلسیں بڑی اچھی ہیں اور ہم سب مجلسوں میں شریک ہوتے ہیں، ان مجلسوں میں شریک ہونا چاہیے، امام حسین کی شہادت ہے، واقعی شہادت کا ذکر کرنا چاہیے، ہم سب کرتے ہیں، ہم سب کرتے ہیں. مگر آپ کو معلوم ہے سب کرتے ہیں مگر ذکر کو روک دیتے ہیں شہادت حسین. تو ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ شہادت حسین پر ذکر کو اس لیے روک دو کہ اگر واقعی کسی نے بے پردگی کی تو بار بار شہزادیوں کے کھلے سروں کا ذکر کا ہے وہ. یعنی یہ ہمدردی میں باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ ذکر کاہے کو، اس سے تو توہین ہے. خدا کی قسم یہ توہین نہیں ہے، یہ توہین نہیں ہے، بلکہ یہ عالم اسلام سے آج تک اپیل ہے. اپیل ہے کہ اب تو کوئی مسلمان کھڑے ہو کے اس بات پہ غور کرے کہ اگر حسین قتل کر دیے گئے تھے تو یہ بہت آسان تھا ندامت کرنے والی اور نادم ہونے والی حکومت کے لیے کہ بے اختیار کوفے کو حکم دے دیا جاتا کہ اہل بیت کو مدینہ واپس کر دو. مگر ایسا نہیں ہوا، اس نے لکھ کے بھیجا، لکھ کے بھیجا، وہاں سے حکم آیا ہمارے پاس بھیج. دیکھا آپ نے، یہ تاریخ ہے. یعنی کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا، جیسا حسین کی شہادت کا انکار ناممکن ہے اسی طرح سے دربار میں زینب کا آنا. اس سے زیادہ کوئی اور قیامت خیز بات ہے؟ کوئی اور قیامت خیز بات ہے کہ علی کی بیٹی دربار میں، علی کی بیٹی دربار میں آئی، خطبے کو ختم کیا، تخت کے پیچھے سبز پردے کے ساتھ ساتھ جو کنیزیں اور عورتیں بیٹھی ہوئی تھیں اس میں سے ایک جری کنیز پردہ الٹ کے باہر آ گئی اور بیریدا تھی. تخت پر سے یزید کھڑا ہو گیا، اس نے کہا تو ناموس ہے اور میری ناموس ہے، میری عزت، تجھے خیال نہیں آیا کہ بھرے دربار میں اس طرح سے بے ردا بادشاہ کی بیوی نہیں آتی؟ تو کہا تو حیا کر،
तू हया कर, फातिमा जहरा की आवाज आ रही है कि मेरी बेटी दरबार में आ गई। तू नादिम हो, तू ख्वाबे गफलत से चौंक, ये अली की बेटी खड़ी हुई है। इलाही व सैयदी व मौलाया, खुदावंदा हमको कामिल ईमान कर, हमारे हवाइजे दीन दुनियावी बरला। एक मरतबा सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह इखलास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा नवास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद, मरहुमा को जवार माफू मटो, हमारे अमवात को बख्श दे, हमारे जन्नों पर रहम फरमा, हमारे बीमारों को शिफा अता कर, हमारे बेरोजगारों को रोजगार सरफराज फरमा, ताजील फरमा।